Assalamu alaikum. In previous video, we discussed about various challenges to political parties as lack of internal democracy, dynastic succession, money and muscle power, and meaningful choice. In order to face these challenges, political parties need to be reformed. There are so many suggestions about how the parties can be reformed, and today our topic is how can parties be reformed. तो आपने देखा होगा पार्टी के अंदर बहुत सारे लीडर्स होते हैं जो कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। लोग चाहें तो उन्हें पार्टी से निकाल सकते हैं और वही लीडर जो हैं किसी दूसरी पार्टी में ज्वाइन कर सकते हैं। अगर वो चाहें पॉलिटिकल लीडर्स तो पार्टी के अंदर रिफॉर्मेशन ला सकते हैं। अगर नहीं चाहें तो पार्टी जो है वो रिफॉर्म नहीं होगी। तो इसीलिए हमारे लिए ये चीज़ें कहना मुश्किल हो जाएगा कि एक पार्टी जो है उसे कैसे रिफॉर्म किया जाएगा। तो उसके लिए कुछ एफर्ट्स और कुछ सजेशन दी गई हैं जिनसे हमारे पॉलिटिकल लीडर्स और पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है उनके अंदर रिफॉर्मेशन आ जाएगी। तो सबसे पहली सजेशन जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने यानी कि अमेंडमेंट की हुई है कि बहुत सारे एमपीज़ और एमएलए जो हैं वो अक्सर पार्टीज़ चेंज करते रहते हैं, एक पार्टी से दूसरी पार्टी में चले जाते हैं यानी कि दल बदली करते हैं। तो उसे डिफेक्शन कहते हैं। यानी कि ये जो डिफेक्शन वाला सिस्टम है इसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रिवेंट किया है। अब जो भी पॉलिटिकल लीडर अगर अपनी पार्टी जो है वो चेंज करके दूसरी पार्टी में जाएगा तो उसे अपनी सीट से हाथ धोने पड़ेंगे, यानी कि वो सीट जो है वो अपनी लूज़ कर पाएगा। तो अब किसी भी पॉलिटिकल लीडर के लिए ये मुश्किल हो गया है कि वो पार्टी के अंदर रहे और पार्टी को रिफॉर्म करे। अब जो भी पॉलिटिकल लीडर जो होंगे, पार्टी के लीडर होंगे, अब जो वो कहेंगे तो दूसरे लीडर्स जो होंगे उन्हें उसकी बात को मानना पड़ेगा। जो भी वो कहे चाहे उसको एक्सेप्ट हो या ना हो। तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी एक आर्डर पास किया हुआ है जिससे अमीर लोग और क्रिमिनल लोग जो हैं उनका रिकॉर्ड जो है ये वाइल सबमिटिंग देयर नॉमिनेशन वो लोग एफिडेविट की सूरत में यानी कि पेश करते हैं उनके पास कितना पैसा है या उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड जो है वो कैसा है। तो ये सिस्टम जो है ये पब्लिक के सामने आ जाता है। तो इससे उनकी तमाम किस्म की इंफॉर्मेशन जो है वो लोगों के सामने आ जाती है। तो इसमें भी ये क्लियर नहीं है कि आया जो वो इंफॉर्मेशन एफिडेविट में पेश करते हैं यानी कि अपनी प्रॉपर्टी की या अपनी बाकी रिकॉर्ड की, क्या वो सही है या नहीं है, या उसके बाद कि वाकई इससे कुछ फ़र्क पड़ा है, यानी कि अमीर लोग जो हैं क्या उनमें कुछ कमी हुई है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक आर्डर पास किया है जिसमें उन्होंने ये ज़रूरी समझा है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को ऑर्गेनाइजेशनल इलेक्शंस करवाने चाहिए, अपने इनकम टैक्स जो हैं वो रिटर्न सबमिट करने चाहिए। उसके बाद जो भी बाकी फॉर्मेलिटीज़ होंगी जिससे हमारी डेमोक्रेसी जो है वो सही तौर से चल सके,
تو بہت ساری چیزوں کو یعنی کہ اس میں رکھا گیا ہے تاکہ ان چیزوں کو وہ سامنے لائیں اور لوگوں کے سامنے پیش کریں گے. تو اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری ایسی سجیشن ہیں جن کو اگر پولیٹیکل لیڈر یا پولیٹیکل پارٹی جو ہیں وہ یعنی کہ کریں گے اس میں، تو ہو سکتا ہے کچھ ریفارمیشن جو ہے وہ دیکھنے میں آئے. تو یہاں پہ ان نے لکھا ہے کہ ایک لا بنانا چاہیے جس میں پولیٹیکل کے یعنی کہ پولیٹیکل پارٹیز کے جو انٹرنل افیئر ہیں وہ پارٹی جو ہے خود بیٹھ کر آپس میں یعنی کہ ان کو حل کرے. جو بھی مسئلے مسائل ہوں تو آپس میں بیٹھ کر حل کریں، اپنے کنسٹیٹیوشن کو فالو کریں اور خود ہی جج بن کر یعنی کہ تمام ڈسپیوٹ جو ہے ان کا سلوشن نکالیں. اور سب سے بڑی پوسٹ یعنی کہ پولیٹیکل پارٹی کے اندر جو بھی ہوتی ہے اس کے لیے اوپن الیکشن کروانے چاہیے. اس کے بعد یعنی کہ ایک چیز جو ہے یہ مینڈیٹری ہونی چاہیے کہ جب بھی یعنی کہ ٹکٹ وغیرہ کا بٹوارا ہو تو کم سے کم 1/3 یعنی کہ جو فیمیل ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں ان کو بھی اس میں برابر کا شریک رکھنا چاہیے تاکہ وہ بھی پارٹی کے ڈیسیجن جو ہے وہ کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے یعنی کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پولیٹیکل یعنی کہ پارٹیز میں پولیٹیکل بڑے بڑے جو لیڈر ہوتے ہیں وہ اپنے طور پر پارٹی کو فنڈنگ کرتے ہیں. تو اس کے بجائے ایک یعنی کہ ایسی سجیشن ہم لوگ یعنی کہ یہاں پہ پیش کریں گے جس سے یہ ہوگا کہ یعنی کہ وہ لوگ جو ہیں اسے یعنی کہ وہ بچائیں. یعنی کہ گورنمنٹ جو ہے ان کو پارٹیز کو سپورٹ کرنی چاہیے الیکشن کے ٹائم پر، یعنی کہ ان کو پیسہ دینا چاہیے تاکہ الیکشن ایکسپنسز جو ہیں ان سے پارٹیز کو سپورٹ ملے، چاہے وہ پیٹرول کی صورت میں ہو یعنی کہ باقی پوسٹر وغیرہ جو لگاتے ہیں ان کا جو خرچہ ہو یا ٹیلی فون کا وہ جو خرچہ ہو. یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو یعنی کہ میسر ہونی چاہیے، یا اس حساب سے کہ پارٹی نے پچھلے الیکشن میں یعنی کہ کتنے ووٹ گین کیے تھے تو اس حساب سے ان کی پرفارمنس کو دیکھ کر انہیں کیش کی صورت میں بھی ان کو یعنی کہ اماؤنٹ جو ہے وہ دی جا سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ یعنی کہ اور بھی بہت ساری سجیشن ہیں. اگر پولیٹیکل لیڈرس یا پولیٹیکل پارٹیز یہ چاہیں تو بہت ساری یعنی کہ امپرومنٹ پارٹی کے اندر لا سکتے ہیں. عام لوگ بھی اگر پولیٹیکل پارٹیز میں یعنی کہ پریشر ڈالیں گے یا جو بھی ان کے ڈرا بیکس ہوں گے ان کو لوگوں کے سامنے لائیں گے پٹیشن کے صورت میں، پبلسٹی کی صورت میں یا ایجیٹیشنس کے صورت میں، تو ہو سکتا ہے کہ بہت ساری ریفارمیشن ہمیں دیکھنے کو ملے. تو اس کے لیے یعنی کہ لوگوں کا ساتھ دینا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. میڈیا کو چاہیے کہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے، تو تب جا کر پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ ان کے اندر امپرومنٹ آ سکتی ہے. یعنی کہ جب پولیٹیکل پارٹیز کے اندر لوگ جو ہوں گے ان کے ڈرا بیکس کو لوگوں کے سامنے لائیں گے تو کچھ اگر خراب بھی وہ پولیٹکس کریں گے تو ممکن ہے کہ ان میں سدھار آ جائے. تو اس لیے عام لوگوں کے لیے یہ اچھا ہے کہ وہ باہر بیٹھ کر جو باتیں کرتے ہیں ان سے وہ پارٹی کے اندر جائیں تاکہ ہماری بیڈ پولیٹکس جو ہے اس کا مسئلہ حل ہو جائے اور ہماری بیڈ پولیٹکس جو ہے وہ گڈ پولیٹکس میں تبدیل ہو جائے. لوگوں کے مسئلے اور مسائل جو ہیں باقی دوسری تیسری چیزیں جو ہیں ان کی ریفارمیشن ہو جائے اور پولیٹیکل پارٹیز کے اندر بھی بہت ساری ریفارمیشن آ جائیں. شکریہ.